کہ ساری دنیا نے تمہیں جہنمی بنا دیا ہے لیکن میں تمہارا رب جس کی تم نے زندگی میں ایک دفعہ بھی نہیں مانی میں تمہیں خوشخبری دے رہا ہوں میری رحمت سے نا امید نہ ہونا میرے در پہ آ جانا تمہارا آنسو نکلے نہ نکلے ایک ہائے مجھے کہہ کے کہہ دینا ہائے اللہ مجھے معاف کر کیسے معاف کروں گا تمہیں کہ تمہارے جسم پر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ کا نشان نہیں چھوڑوں گا